बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुस्तफा अमान मैदान के प्लेटफॉर्म से अपने सेगमेंट अब आगे क्या होगा। थंबनेल पे आपने देखा हो कि खान का रियासत को चैलेंज, गंडापुर ही वजीर आला, आ बैल मुझे मार, अब आगे क्या होगा। जी, जैसे कि आपको पता कि कल ही यानी मुझ तक भी ये खबर पहुंची और फिर मैंने थोड़ा सा कंफर्म किया अपने वसाइल मसाइल जो भी मेरे पास हैं कि जनाब ये बिल्कुल सच है कि मना करने के बावजूद और पार्टी के जो जिम्मेदारान हैं, समझदार लोग हैं, असद कैसर भाई जैसे और लोग हैं, खान साहब ने किया जी कि अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं, जो इसलिए मफरूर है 9 मई का जो यानी दहशत गर्दी हुई है और उसमें उसके अलावा भी एक दो उनकी यानी एक शायद कत्ल का केस भी है, मैं यानी सुन रहा था, तो उस पर यानी वो मफरूर होकर उन्होंने उनको इलेक्शन लड़ने की तो इजाजत मिल गई थी, लेकिन स्टिल यानी वो मफरूर है। तो खान साहब को तमाम लोगों के समझाने के बावजूद खान साहब ने क्या जी नहीं, वही होएगा जो मैं चाहूंगा, खुला चैलेंज है जनाब, जो करना जे तुसी कर लो। अच्छा, अब दोस्तों बात ऐसे है कि कोई भी रियासत है, कोई भी पार्टी है, हमेशा वो कॉन्सेंसस के साथ चलती है। जो पॉलिटिकल लीडर होता है उसकी स्ट्रगल होती है पॉलिटिकली, कॉन्स्टिट्यूशनल, ठीक है जी। गैर जमहूरी कुव्वतों को जो डेफिनेटली पाकिस्तान में यानी काफी स्ट्रांग है और पाकिस्तान को तबाह करने में उनका बड़ा हाथ है, वो कौमी मुजरिम है नो डाउट, जिन्होंने भी पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया है, तो उनको पीछे धकेला जाता है जी पॉलिटिकल स्ट्रगल से। जैसे कि ये पीडीएम ने और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुशर्रफ ने जब आयन के साथ वायलेशन करके उसने इक़्तिदार पर कब्जा किया, फिर उसको जब फारिग किया गया और उस पर आर्टिकल 6 लगाया गया, तो चार्टर्ड ऑफ जो डेमोक्रेसी था पीपल्स पार्टी और उसमें मौलाना साहब भी थे और सब ने मिलकर ये किया था, तो उसके तकरीबन एक 2 शिकों पे ही सिर्फ यानी हुआ था अमल 18वीं तरमीम की सूरत में भी। तो जितनी अनडेमोक्रेटिक फोर्सेस थी पाकिस्तान के दस्तूर की जो दुश्मन है, उन्होंने फिर जो वार की है अदालत के थ्रू या पीछे रह के डायरेक्टली उनकी जरूरत नहीं पड़ी। अच्छा, तो वो एक जो स्पेस था जो अभी भी है, मैं ये समझ लूँ कि ये नई पार्लियामेंट है, ये चंद महीनों में 1 साल के अंदर आप देखेंगे कि वो बिल्कुल यानी रिवर्स होगा। कॉन्स्टिट्यूशन पे चलने के अलावा आपके पास कोई रास्ता नहीं है। तो खान साहब ने ये जो 9 मई वाली दहशतगर्दी की साइफर का मामला किया, ये मामला कि जी वो शायद पॉलिटिकल फोर्सेस को एक स्टेप पीछे आना पड़ा तो उसमें मतलब ये बात किसी हद तक ठीक है कि जो गैर जमहूरी और गैर दस्तूरी कुव्वतें होती हैं जमहूरियत, ठीक है जी, फिर उन्हें अपना खेल खेलने की एक यानी मौका मिलता है। तो खान साहब ने बजाय इसके कि उनके खिलाफ एक जो अदम एतमाद की तहरीक बिल्कुल एक कानून के मुताबिक आई थी, उसको एक्सेप्ट करते, तो उन्होंने जनाब वायलेंस और जो रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस भी होती है सर, आईनी कानूनी होती है, दस्तूरी होती है, बेतुकी रेजिस्टेंस, जबान दराजी, अच्छा इल्जाम तराशी अदारों की क़यादत पर, फिर जो नए चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ आ रहे थे जनाब, उन्होंने भी फटा ले लिया। अच्छा, उनकी अपॉइंटमेंट रुकवाने के लिए लॉन्ग मार्च किया, ठीक है जी। अच्छा, उसके बाद जनाब खान साहब जख्मी भी हुए, अल्लाह ताला ने उनकी जान बचाई, ठीक है जी। फिर काफी अरसा वो जनाब प्लस्तर बन के थे यानी बैठे रहे यानी तो यानी आपके सामने। फिर उसके बाद यकदम खान साहब चलना भी शुरू हो गए, ठीक है जी, माशाल्लाह ठीक भी हो गए, और उसके बाद के जो मामलात हुई और फिर 9 मई हुआ, तो उसमें ये कि ये तर्ज जो सोच है इसको फाशिस्ट कहते हैं, ठीक है ना जी। अच्छा, फाशिस्ट यानी तर्ज यानी जो माइंड है, इसमें आप रियासत का मुकाबला नहीं कर सकते। रियासत को टैंक भी होते हैं, रियासत को असला भी होता है, रियासत के पास मैन पावर भी होती है, रियासत के पास वसाइल भी होते हैं, आप उन चीज़ों का मुकाबला नहीं कर सकते। तो खान साहब ने इसी जोन में जो खान साहब ने नाल जिहादी सन मुराद सही टैब दे, उन्होंने जनाब खान साहब को पता नहीं मसीहा बना के और रेजिस्टेंस के ऊपर लाया। तो मैं उस वक्त भी कहता था, और मुझे अक्सर दोस्त कहते हैं ना कि जो आप कहते हैं कि खान साहब की सियासत जब वो वज़ीर आज़म थे उस वक्त भी आप कहते थे कि हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। तो वो खान साहब का जो खुद पसंदी का और एक जो फाशिस्ट रही है अनडेमोक्रेटिक कि जी दूसरों को बगैर तस्दीक चोर कहना, बात बात पे यू टर्न ले लेना, ठीक है, और खुद पसंदी में आकर, और फिर आपने देखा है कि नवंबर में और जब फैज़ हमीद को यानी हटाया जा रहा था, तो खान साहब ने जो उस पर यानी रेजिस्टेंस की, और जो नए DGIS हैं जनाब जनरल नदीम अंजम साहब, उनकी अपॉइंटमेंट रुकवाने के लिए जो खान साहब ने फिर मंत्र सारा कुछ कीते, ठीक है जी। तो ये कोई भी एक डेमोक्रेटिक माइंड का और समझदार आदमी नहीं कर सकता।
پھر خان صاحب کا اس کے بعد بھی خان صاحب باز نہیں ہے. خان صاحب نے پھر جیسے بندیال اور یہ جو یوتھڑے بیٹھے ہوئے تھے سپریم کورٹ آف پاکستان میں, ٹھیک ہے جی, یہ جو ہم خیال نامی گروپ تھا دستور دشمن, ان کے ساتھ مل کر جیسے ایک کانسٹیٹیوشنل بحران پیدا کرنے کی کوشش کی, ایک پولیٹیکل کرائسس پیدا کیا پنجاب اور سرحد کی حکومت. جناب سارے نے کہا جی بڑا باؤنسر مارا. تو میں نے اس وقت بھی کہا کہ یہ ایک ان ڈیموکریٹک شخص کا ایک فاشسٹ رویہ ہے, اور یہ جو کہ یہ ان کے گلے کی ہڈی کی. نہ تو یہ الیکشن ہونے بندیال جتنا مرضی زور لگا لے اور یہ یوتھڑے جج, آپ دیکھیں گے کہ یہ نہیں ہو سکیں گے یہ الیکشنز, کیونکہ اس کے اندر ہی بدنیتی ہے اور ایک یعنی پلاننگ ہے جو 10 سالہ یا 12 سالہ یعنی منصوبہ تھا. تو خان صاحب نے انفارچونیٹلی وہاں پر بھی نہیں سیکھ سکے, اور یعنی اپنے اس رویے کو یعنی جاری و ساری رکھا, اور یہ کوشش نہیں کی کہ میں کسی بھی موقع پر جو ڈیموکریٹک فورسز ہیں میں ان کے ساتھ الائنس کروں, بات کروں, کانسٹیٹیوشن کو مضبوط کروں. وہ ہمیشہ اسے انتظار جو بیٹھے رہنے کہ نہیں جی جڑے ہمارے عمران شفقت صاحب ہیں نا, وہ کہتے ہیں نا بھائی لوگ جڑے بڑے کہ جی وہ آن کے تو میری گل صرف انہوں نال ہوئے گی. تو اب آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں کہ یہ یعنی جو رویہ تھا, اور میں چیز کی کہہ رہا تھا کہ جڑے بھائی لوگ ہیں بھائی انہوں کا کوئی لینا دینا نہیں ہوں سیاست کا, کم از کم یہ جو قیادت ہے یہ آپ کو نظر آئے گی کہ ان کا کوئی اس طرح کا ایجنڈا نہیں ہے. یہ یعنی ان چیزوں میں بالکل انوالو نہیں ہوں گے. لہٰذا سیاستدانوں کو اپنے یعنی جو مسائل ہیں ان کو استعمال کرتے ہوئے اپنے مسائل خود حل کرنے چاہیے. تو اب جناب خان صاحب نے جو یعنی نیا کام کیا ہے, یہ گنڈا پور صاحب, جو کہ گنڈا پور صاحب کی بہت ساری آڈیو ویڈیو بھی لیکس ہوئی ہیں, بہت ساری کارروائیاں جو ریاست کے خلاف ہیں, جو اداروں کے خلاف ہیں, اس میں پورے ثبوتوں کے ساتھ وہ انوالوڈ ہیں. اب آپ یہ سوچیں کہ کوئی بھی ڈیموکریٹک آدمی, دیکھیں نواز شریف صاحب نے نام لیا باجوہ کا اور فیض حمید کا, ٹھیک ہے جی, اور کہا کہ انہوں نے آئین توڑا ہے اور انہوں نے حکومت ختم کروائی ہے یوتھیا ججوں کے ذریعے, یا جو بھی انہوں نے یعنی الزام لگایا. تو یعنی میں یہ کہتا ہوں کہ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جناب جو ڈائلاگ کا یعنی میتھڈ تھا وہ یعنی ڈیموکریٹک لیول پہ بھی کرتے رہے, اور ہر لیول پہ بھی انہوں نے ایک ونڈو کی, ٹھیک ہے جی. انہوں نے ادارے کو نہیں ملائن کیا, انہوں نے صرف ایک دو لوگوں کے متعلق بات کی کہ انہوں نے کانسٹیٹیوشن توڑا ہے اور انہوں نے جناب ایک چلتی حکومت کو یعنی خراب کر کے اور اس کو چلتا کیا ہے ان بقول میاں صاحب کے ان بقاؤ ججوں کے تھرو. تو اس میں انہوں نے, لیکن خان صاحب نے کیا کی ہے کہ خان صاحب نے پوری ریاست اور پورے ادارے کے اندر ڈویژن کرنے کی کوشش کی ہے. ادارے کے لوگوں پہ ادارے کے جو آفیسز اور جو یعنی بینگلورز وغیرہ تھے, ٹھیک ہے جی, ان کے اوپر انہوں نے کیا, جیش کے اوپر حملہ کروانے کی کوشش کی, اور جہاں جہاں سینسیٹیو جتنی بھی جگہ تھی, ٹھیک ہے جی, کہ پورے ادارے کو انہوں نے جو ہے خدا نخواستہ یرغمال بنانے کی کوشش کی. تو اس میں یہ گنڈا پور اور یہ جو سارا گینگ تھا, مطلب یعنی یہ یعنی اس میں شامل تھے. خان صاحب کے کہتے ہیں جو 9 مئی میں جن دہشت گردوں نے یہ کام ڈالا ہے, اور جو بنی یہ جو زمان پارک میں خان صاحب کا گھر ہے, اور اس کے اندر سے یعنی جو یعنی دہشت گرد ہیں جو گرفتار بھی ہو رہے ہیں, کافیوں پہ مقدمے بھی چل رہے ہیں, تو یہ بھی یہ گنڈا پور کا ہی کارنامہ تھا. تو اب یہ کہ جناب وہی گل ہے کہ آ بیل مجھے مار. تو میں یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ ایسا گنڈا پور بڑھ نہیں جاتے وزیر اعلیٰ مثال کے طور پہ حلف چکن آنا ہے تو بھائی گرفتاری دینی پڑنی. ہو سکتا ہے حلف اٹھانے سے پہلے ہی یہ جو 9 مئی ہے اور باقی ان کے خلاف جو دہشت گردی کے کیسز ہیں انہیں جو کوئی فیصلہ آ جائے گا تو پھر کی کرو گے, ٹھیک ہے جی. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ ڈیفینیٹلی جو ارکان 80-85 جتنے بھی جیتے ہیں 2/3 اکثریت ہے, کوئی شک نہیں, ان کے اندر اضطراب پایا جا رہا ہے. عاطف صاحب کچھ اور بات کر رہے ہیں, اس کے بعد جو اسد قیصر صاحب ہیں, ٹھیک ہے جی, وہ کچھ اور بات کر رہے ہیں, ایک دو لوگ اور ہیں. تو آپ یہ دیکھیں کہ ٹکریوں میں یہ جو لوگ جیت کے آئے ہوئے ہیں یہ ہو جائیں گے, اور اور وہ کسی ایک جماعت کو کر لیں گے, اور خان صاحب کی جو یہاں گرپ بن سکتی ہے وہ ان کے اس ان ڈیموکریٹک رویے کی وجہ سے ایک نہ دیکھ تو جاتے رہنا ہے, ٹھیک ہے جی. تو خان صاحب نے اب جناب بیل میں خود ہی آواز دے دیتی ہے کہ آگے بنو ٹکر مار. تو اس میں یہ کہ خان صاحب کو اس سارے یعنی معاملے میں خان صاحب کو مجھے نہیں لگتا کہ کوئی چیز حاصل ہوگی, اور یہ جو اچھی خاصی ایک گورنمنٹ بن سکتی ہے تو انفارچونیٹلی خان صاحب یعنی اس کو بھی یعنی گوا دیں گے. تو ابھی بھی ہے خان صاحب کے پاس وقت
کہ ان کی پولیٹیکل سینس یعنی پریویل کرے، اور یہ جناب یہ خبریں بھی ہے کہ سخت ناپسندیدگی کا بھی اظہار کیا جا رہا ہے. تو اب یہ ہے جناب کہ لیکن وہ جناب عمران خان کی کہ جڑا کسی دی گل مان لے یا کسی دی گل سن لے، تو یہ جناب ساڈے خان صاحب ہیں وہ ڈیفینیٹلی سیاست ان کی ہمیشہ کے لیے ختم ہو چکی ہے. جو تھوڑا بہت یہ ایک ونڈو نظر آ رہی ہے KPK میں کہ چلے وہاں پر وہ اپنا کو پولیٹیکل جو ہے وہ کیپٹل سنبھال سکتے ہیں، اپنی جماعت کو سنبھال سکتے ہیں اور آگے چل کے کوئی وقت کا انتظار کر سکتے ہیں. تو وہ اپنے اس فاشسٹ رویے کی وجہ سے ان ڈیموکریٹک رویے اور یعنی ریاست کے مقابلے میں آنے سے کسی کا کچھ نہیں جاننا، جیسے ان کی سیاست پہلے ہمیشہ کے لیے ختم ہو چکی ہے تو اے جناب انہوں نے اور مصیبت لے جائے گی. تو جناب یہ بالکل یہ آنے والے دن ایک ہفتہ 10 دن یعنی آپ کے سامنے ایک چیز کو یعنی ظاہر کر دیں گے. تو وہ خان صاحب نے جناب کہا تھا کہ میں نہیں باز آنا پائی، ٹھیک ہے جو تو آرٹیکل ہوتا ہے تسی کر لو، میں تو وہی کرنا ہے جو میں سوچ سکوں. تو جناب اس طرح معاملات نہیں چلتے اور انسان کو کافی زیادہ ایک ہر چیز کو ایک پروفیشنل مائنڈ کے ساتھ، ٹھیک ہے جی، زمینی حقائق اور زمینی گراؤنڈ ریئلٹیز جو ہے جناب، ٹھیک ہے جی، ان کے مطابق دیکھنا پڑتا ہے. اب انفارچونیٹلی خان صاحب نے یہ جتنی پوز بھی پیدا کر دیتی ہے انہوں نے یہ پٹی، تو ریاست کے مقابلے میں جناب نہیں کھڑا ہوا جا سکتا. اللہ تعالیٰ پوری دنیا پر، پاکستان پر، بچے بچے بیل بوٹے پر اپنا کرم کرے. اللہ تعالیٰ ہماری یہ جو سیاسی قیادت ہے اس کو کانسٹیٹیوشن کے مطابق فیصلہ کرنے کی توفیق دے تو سیدھے راہ پہ آن اور فتنہ فطور سے اللہ تعالیٰ بچائے ملک کو. اگر آپ نے میرا چینل نہیں سبسکرائب کیا تو کائنڈلی کر دیجیے، بیل آئیکن کا بٹن دبا دیجیے، ہو سکتا تو شیئر بھی کر دیجیے، کمنٹ باکس میں کمنٹ بھی دے دیا کریں. انشاءاللہ جی ملیں گے اگلے ولاگ میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ.